اور میرے نبی نے فرمایا ایمان کیا ہے؟ صبر کرنا اور معاف کرنا. آپ کھانا کھا رہے ہیں, ایک طوائف گزری, اس نے آپ پر طنز کیا, کیسا نبی ہے جو اکیلے اکیلے روٹی کھاتا ہے, کسی کو پوچھتا ہی نہیں. آپ نے کہا آؤ بیٹھو تم بھی کھا لو, سامنے بٹھا لیا. وہ تو آپ کو خالی ٹانٹنگ کر رہی تھی, تو اس نے آپ کو مزید چڑانے کے لیے کہا میں ایسے نہیں کھاؤں گی, جو تیرے منہ میں ہے نا وہ نکال کے مجھے کھلا. اس کے خیال تک اب یہ کہیں گے تم دو لتر مارو تو باہر کٹو, کہ یہ کہہ رہی میرے منہ کا کھلا. اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ یہ کیسی بدتمیز عورت ہے کہہ رہی جو تیرے منہ میں وہ مجھے نکال کے کھلا, پر میں اپنے نبی کے اخلاق پہ قربان جاؤں. آپ نے کہا میں حاضر ہوں. وہ جو نوالا منہ میں تھا وہی آپ نے نکالا اور اپنے ہاتھوں سے اس کے منہ میں ڈال. اور نبی کا لعاب جب کسی کے منہ میں جائے گا تو تکی کرے گا. پھر جو اللہ کے نبی کا لقمہ اس کے اندر گیا, اس نے ساتھ ہی کلمہ پڑھ لیا, اور مکے کی سب سے حیا والی خواتین میں اس کا شمار ہونے لگا. یہ میرے نبی کی زندگی ہے, معاف کرنا, درگزر کرنا. عبداللہ بن ابی جو منافقین کا سردار تھا, جس نے سب سے زیادہ میرے نبی کو تکلیف پہنچائی, اللہ کے نبی پانی پی رہے تھے, ان کے بیٹے نے کہا یا رسول اللہ تھوڑا پانی بچا دیں. ان کا بیٹے پکے مسلمان تھے, کیا کرو گے؟ کہا میرا باپ شاید پی کے مسلمان ہو جائے. ہمیں کہ لو, وہ گلاس لے کر آئے, ابا یہ پانی پی لو. کیا ہے؟ کہ اللہ کے نبی کا بچا ہوا پانی ہے, پی لے شاید تیرے اندر ایمان آ جائے. کہنے لگا جاؤ وہاں سے کسی کا پیشاب لے آؤ, میں وہ پی لوں گا, یہ نہیں پیوں گا. تو ان کو اتنا غصہ آیا, واپس آیا, رسول اللہ یہ پکا منافق ہے بدبخت, مجھے اجازت دے میں اس کی گردن اڑاتا ہوں. آپ نے کہا تیرا باپ ہے, جاؤ اس کی خدمت کر. ہمارا اسلام صرف نماز روزے تک آ گیا, بس حج عمرہ نماز, حج عمرہ نماز, ذکر تلاوت بہت اعلیٰ چیز ہے, اللہ کا شکر ہے. بعض ملک ایسے بیچاروں کو پتہ نہیں نماز کیا ہے. نماز تو ہمارے دین کی بنیادی عبادت ہے. من حدمہا فقد حدم الدین, جس نے نماز کو چھوڑا اس نے پورے دین کو تباہ و برباد کر دیا. من اقامہا فقد اقام الدین, جس نے نماز کو قائم کیا اس نے پورے دین کو قائم کیا. پہلا سوال تھا اسلام کیا ہے؟ اطعام الطعام وطیب الکلام, میٹھا بول. ایمان کیا ہے؟ معاف کرنا اور صبر. اب تیسرا سوال, یا رسول اللہ ای الاسلام افضل, سب سے اعلی درجے کا اسلام کیا ہے؟ اللہ اکبر, کتنے اسلام کے خوبصورت اعمال ہیں, نماز, روزہ, تہجد, تبلیغ, ذکر, تلاوت, حج, عمرے, جہاد, کتنا کچھ ہے. آپ نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویده, جو ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے وہ سب سے اعلی درجے کا مسلمان. سب سے اعلیٰ درجے کا اسلام کیا ہے؟ کہ ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچو. زندگی بھر میرے نبی نے کسی کو تھپڑ نہیں مارا, کسی کو زبان سے ایسا جملہ نہیں فرمایا جس سے وہ کہے جی میرا دل ٹوٹ گیا, میرا دل توڑ دے. کیونکہ زبان کا بول ایسی بلا ہے کہ نبی کے بھی جگر کے پار ہو جاتا. عبداللہ بن ابی امیہ آپ کی پھوپھی کے بیٹے ہیں, ابو سفیان بن حارث آپ کے تایا کے بیٹے ہیں, اور یہ مکہ میں آپ کی دشمنی میں زبان بہت چلاتے تھے, ہاتھ نہیں زبان, بہت گندی زبان. آپ مکے کی طرف آ رہے ہیں حملہ کرنے, عصفان پہنچے ہیں, عصفان پہنچے ہیں, یہ آج کا جو مین روڈ چلتا ہے اس پہ اوپر آتا ہے, وہ چھوٹا سا شہر ہے. تو حضرت عباس اپنی فیملی کو لے کر پہنچتے ہیں, تو آپ نے کہا بس تم آخری مہاجر. دروازے پر خیمے پر خادم آ کر اجازت مانگتا ہے, جی ابو سفیان بن حارث اور عبداللہ بن ابی امیہ حاضر ہوئے ہیں, کلمہ پڑھنا چاہتے ہیں, اسلام لانا چاہتے ہیں. میں نے آپ کو اللہ کے نبی کے معافی کے واقعات سنائے ہیں, آپ کا ظرف بتایا, آپ کا سینہ بتایا, اب اپنے نبی کی سنو. آپ نے فرمایا مجھے ان کے اسلام کی کوئی ضرورت نہیں ہے, میں ان سے نہیں ملوں گا,
ابو سفیان وہ ہے جس نے میرا دل چیر کے رکھ دیا شیر کہہ کہہ کے. وہ آپ کی نا برائی میں شیر کہتا تھا. اور عبداللہ وہ ہے جس نے حرم میں کھڑے ہو کر مجھے کہا تھا کہ آسمان پہ چڑھ جا اور چار فرشتوں کو لے کر آ اور ایک پیپر لے کر آ, اس پیپر کے اوپر اللہ کی مہر ہو اور اوپر لکھا ہوا ہو کہ تو اللہ کا نبی ہے. وہ چار فرشتے پیپر کے ساتھ آ کر گواہی دیں, پھر میں سوچوں گا کہ تو نبی ہے کہ نہیں. لیکن میرا خیال ہے میں پھر بھی تمہیں نبی نہیں مانوں گا. آپ نے کہا اس کا یہ بول میرے یہاں ہے, میں نہیں انہیں ملنا چاہتا, میں ان کے اسلام کو قبول نہیں کرنا چاہتا. تو سناٹا چھا گیا کہ زبان کا گندا بول تک انسان کو لے جاتا ہے. اور کتنا بڑا میرے نبی کا سینہ ہے جو اللہ کی وحی کو اپنے اندر برداشت کر لے, اس کا سینہ کتنا بڑا ہوگا. لیکن زبان کے بول نے تنگ کر دیا. وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ, میرے حبیب مجھے پتا ہے لوگوں کی سخت باتیں آپ کا سینہ تنگ کر دیتی. اللہ حضرت ام سلمہ کا بھلا کرے. اللہ کے نبی کی بیگمات میں ام سلمہ نے دو جگہ بہت عظیم کردار ادا کیے, ایک یہاں اور ایک حدیبیہ کے موقع پر. تھوڑی دیر بعد وہ بولی, یا رسول اللہ آپ تو غیروں کو معاف کرتے ہیں, یہ تو آپ کے پھوپھی کا بیٹا آیا کھڑا ہے, ایک آپ کے چاچے کا بیٹا آیا کھڑا ہے, آپ معاف کر دیں, آپ تو غیروں کو معاف کرتے ہیں. تو ایک دم پھر آپ نے کہا اچھا آنے دو. پھر ان کو آنے کی اجازت دی, ان کو کلمہ پڑھایا, ان کو بیعت فرمایا. لیکن جو پہلا امپریشن تھا وہ ان کی باتوں کا دکھ تازہ تھا. جب اتنے بڑے رسول کے سینے میں زخم کر دیتا ہے زبان کا بول, تو میری آپ کی زبان کیا کچھ کرے گی اگر اس زبان کو ہم نے شہد نہ لگایا, اسے میٹھا نہ بنایا. ہم خود اپنے رشتوں کو توڑ کے رکھ دیں گے. ایک میٹھا بول سارے زخم بھر دیتا ہے, اور ایک کڑوا بول اتنا گہرائی میں اترتا ہے کہ سات سمندر میڈیسن بنا کے اتار دیا جائے وہ زخم نہیں بھر سکتا ہے. زبان کے بول میں اتنی کڑواہٹ ہے اور زبان کے بول میں اتنی مٹھاس ہے. میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں ساری دنیا کے شہد کے ذخیرے اکٹھے کیے جائیں تو اس زبان کے بول کی مٹھاس اس سے زیادہ ہے. اور میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں سات سمندر کے پانیوں کی کڑواہٹ کو اکٹھا کیا جائے تو اس زبان کے بول کی کڑواہٹ اس سے زیادہ ہے. ایک گندا بول سر سے لے کر پاؤں تک آگ لگا دیتا ہے, اور ایک میٹھا بول مرے ہوئے کو زندہ کر دیتا ہے. ساری زندگی میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کبھی ایک بول ایسا نہیں بولا جس سے کسی کو دکھ پہنچتا, جس سے وہ یہ کہے کہ میرے نبی نے مجھے میری بے کرامی کر, مجھے بے عزت کر دی. اور گھروں کی زندگی میں آپ کی یو این او کی تنخواہ سے خوشی نہیں آئے گی, یو این او والوں کو بھاری تنخواہ ملتی, اس سے خوشی نہیں آئے گی. کسی کا گھر ہو, کسی مولوی صاحب کا گھر ہو, کسی یو این او والے کا گھر ہو, کسی بادشاہ کا گھر ہو, اللہ کی قسم خامند اور بیوی کا سلوک اور میٹھا بول خوشی لائے گا, اور کوئی چیز خوشی نہیں لا سکتا. شکل صورت بھی کچھ عرصہ چلتی ہے پھر اس کی کشش بھی ختم ہو جاتی ہے, جوانی ڈھل جاتی ہے, زندگی مختلف ادوار سے گزرتی ہے. ایک چیز ہے جو سدا بہار رہتی ہے اور بہار رکھتی ہے, وہ اخلاق ہیں, وہ اخلاق ہیں, وہ اخلاق ہیں. وہ آپ کا در گزر کرنا, آپ کا میٹھا بول بولنا, آپ کا محبت بھرا بول بولنا, آپ کا خطا سے درگزر کرنا, پکڑ دکڑ طنز تانے پوری زندگی برباد ہو جاتی. ساری زندگی میرے نبی نے کسی کو تانا نہیں دیا, ساری زندگی طنز نہیں کیا کہ یہ دلوں کو چیر دینے والی چیز. گھروں میں خوشیاں دیکھنی ہیں کے ساتھ خوشیاں دیکھنی ہیں, زبان کا بول میٹھا فرما لیں. پھر رمضان میں جو سارا اخلاق کہتا رہا, اور رمضان میں اللہ نے غریب کو کیسے ایڈ کیا, میرے نبی نے غریب کو کیسے ایڈ کیا ہے کہ ان سب کے روزے باندھ کے رکھ دو, ایک روز میرے پاس نہیں آئے گا جب تک اس کی زکات نہیں ادا کریں گے اور غریب عید میں شامل نہیں کریں گے. سبحان اللہ, کیا خوبصورت دین ہے. میرا غریب کا حصہ رکھو گے تو آپ تمہارا روزہ اوپر جائے. میرے نبی روزے یہاں کھڑے ہو جاتے, روزے یہاں کھڑے ہو جاتے, اوپر نہیں جاتے جب تک روزے کی زکات کر دی جائے. یہ بھی اسی سے متعلق مضمون جو آپ کے پیچھے لکھا پڑا ہے.
غریبوں کو شامل کرو اپنی خوشیوں میں کہ ان کے گھروں میں دے کر کہ وہ بھی خوشی سے کھا سکیں، کپڑے بنا سکیں. جو ہمارے ہاں بتایا جاتا ہے روزے کی زکات کے لحاظ سے، اس سے تو روٹی نہیں پوری ہوتی تو کپڑے کہاں سے آئیں گے؟ سیرت کو نہیں جانتے. میں آپ کو اپنے نبی کی زکات بتاتا ہوں کہ نبی کس چیز کی زکات دیتے. میرے نبی کشمش دیا کرتے تھے. کشمش، اب آپ ایک دفعہ مجھے ایک میسج آیا کہ تین کشمش ہے 3 کلو اور گندم ہے 2 کلو. 2 کلو تقریباً کوئی 150-200 روپے بنتا ہے، اور کشمش کا 3 کلو 1000 سم تھنگ بنتا ہے. ایک گھر میں 4 افراد ہیں، اگر ایک خامد ایک بیٹا ایک بیٹی، 4 افراد ہیں، کشمش کے لحاظ سے 8000 گیا. اس کے کپڑے بھی بن جائیں گے، اس کی سیویاں بھی پک جائیں گی، اس کی عید بھی ہو جائے. تو میرے نبی نے روزے کے ساتھ غریبوں کو شریک کیا، اپنی امت کے فقراء کو شریک کیا کہ ان کو بھی خوشی پہنچاؤ کہ اللہ نے تمہیں دیا ہے. آپ نے فرمایا واللہ لا یومن، واللہ لا یومن، واللہ لا یومن، اللہ کی قسم ایمان والا نہیں، اللہ کی قسم ایمان، اللہ کی قسم ایمان والا نہیں. کون یا رسول اللہ؟ کہ جس کا پڑوسی اس سے تنگ ہو وہ ایمان والا نہیں، جس کا پڑوسی اس سے تنگ ہو وہ ایمان والا ہے. پھر ہم نے کہا اللہ لا یومن، اللہ کی قسم ایمان والا نہیں کہ جو پیٹ بھر کے کھائے اور اسی بھوکا سوئے، وہ ایمان والا نہیں ہے. غریبوں کو شامل کیا. حضرت عبداللہ بن عمر کے گھر میں مہینے میں ایک دن تو ان کا ایک پڑوسی تھا یہودی، تو جب آپ کے سامنے کھانا رکھا جاتا تو پوچھتے بھائی ہمارے پڑوسی کو بھیجا؟ کہا یہ نہیں بھیجا، کہا پہلے اسے بھیجو اس کے بعد میرے سامنے رکھو. یہودی پہلے کھانا جاتا تھا پھر حضرت عبداللہ بن عمر کھاتے تھے. عید کی خوشیوں میں شامل کیا غریبوں کو کہ جو مالدار لوگ ہیں وہ روزے کی زکات ادا کریں. کشمش کے لحاظ سے آپ ادا کریں، ویسے تو آپ گندم کے لحاظ سے بھی ادا کریں گے تو آپ کا واجب ادا ہو گیا، لیکن کس غریب کا بھلا کرنا چاہتے ہیں اور لوٹ کے بھلا آپ کے پاس آئے کہ آپ کا خزانہ اللہ کے پاس جمع ہو جائے. امام زین العابدین کی خدمت میں جب کوئی سائل آتا تو آپ کہتے واہ اللہ تیرا شکر ہے، تو نے میرے پاس سواری بھیجی جو میرا سامان اٹھا کے میرے آخرت کے گھر میں پہنچا دے گی. یہ عجیب تعبیر ہے، اللہ تیرا شکر ہے تو نے میرے پاس سواری بھیج دی جو میرا سامان اٹھا کے آخرت کے گھر میں بھیج دے گی. سائل آپ کی آخرت کی سواری. تو اب سخی بن کے دیں، بخیل بن کے نہ دیں، اس سے اللہ کے غریب بندوں تو خوشیاں پہنچیں گی، دعائیں ملیں.